گڑی خیرو شکارپور کے صحافی ماجد اکڑو کے گھر پر حملے کے خلاف گڑی خیرو کے صحافیوں مختار ڈانی، حنیف مندرانی، کلندر بخش کٹور، غوث بخش کٹور، ذوالفقار مندرانی، بشیر احمد کٹور اور دوسروں نے احتجاج کرتے ہوئے کہا ہے کہ ایس ایس پی شکارپور نوٹس لے کر شکارپور کے صحافی ماجد اکڑو کے گھر پر حملہ کرنے والوں کو فوری طور پر گرفتار کیا جائے۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ کلندر بخش کٹور، راز 24 نیوز، گڑی خیرو۔